میٹھا میٹھا ہے میرے اللہ. دیکھیں قبول و منظور ہونے والی بات ہے. ایک سال پہلے میرے ایک کیسٹ میں آیا تھا, لیکن اس رمضان المبارک میں سرکار نے مجھے اپنی اسناد کے صدقے پھر وہاں پہ بلایا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ہدایت دے وہاں کی حکومتوں کو, وہ سرکار کی بارگاہ پہ نعت اور دوسری اونچی آواز میں پڑھنے نہیں دیتے. لیکن ہم نے الحمدللہ شکر الحمدللہ حضور کی بارگاہ کے بالکل سامنے, واجہ شریف کے بالکل سامنے وہ دیوار کے باہر کھڑے ہو کے یہ میٹھا میٹھا میرے محمد کا نام پڑھی. میرے ساتھ آہستہ آہستہ اتنے لوگ جمع ہو گئے کہ وہاں کی پولیس کو نہ نظر آ رہا تھا نہ ان کو سن رہا تھا. سرکار نے اتنی رحمت کی اور اس قدر رحمت ہوئی تھی کہ جب میں واپس پاکستان آیا ہوں تو پتا چلا کہ بچہ بچہ یہی پڑھ رہا ہے میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا, قبول تب ہوا. تو یہ تو آپ نے اتنی دفعہ ماشاءاللہ ٹی وی پہ بھی سنی ہوگی, کیسٹ میں بھی ہے, میرے ساتھ ضرور پڑھیے گا. اس کے بعد پھر ہم کھڑے ہو کر اعلیٰ حضرت کا جو ہے وہ سلام وہ ہم پیش کریں گے. اسی طرح بیٹھ کے پڑھتے ہیں. اچھا میٹھا میٹھا ہے محمد کا نام, میٹھا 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 میٹھا
سلام غریبوں
آپ دیکھ لیں کہ ہم پڑھتے ہیں الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، ساری اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریفیں ہیں، بعد میں پھر ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم،
تو یہ ایک ہمیں لیسن ملتا ہے کہ کس طرح دعا مانگنی چاہیے. تو سب سے پہلے میں یہ فرمائش بھی ہے بھائی یوسف صاحب کی, تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ جو ہے وہ میں تھوڑے سے پڑھوں گا, اس کے بعد پھر ہم دعا کریں گے. آپ نے میں نے دو دو آپ کے اسماء گرامی کہنے اور آپ نے یا اللہ کہنا ہے. یا رحمان یا منان یا اللہ, پڑھ دیجئے یا رحمان یا منان یا اللہ, یا اللہ کہنا بس, یا رزاق یا فتاح یا اللہ, یا رحیم یا کریم یا اللہ, یا رحیم یا کریم یا اللہ, یا حلیم یا حکیم یا اللہ, یا حلیم یا عظیم یا اللہ, یا حسیب یا مجیب یا اللہ, یا خبیر یا بصیر